बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाइव वीडियो ब्रॉडकास्ट में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज इंशाल्लाह हम थीसिस स्टेटमेंट लिखने के बारे में बात करेंगे। हमारी वर्कशॉप का एक वीक कंप्लीट हुआ और बहुत सी ऐसी चीज़ें आपने देखी, सुनी, एक्सपीरियंस की जो कि इससे पहले आपने कभी भी एक्सपीरियंस नहीं की थी, और उन हक़ाइक़ के बारे में आपको पता चला जो कि वाकई ऐसे थे, आपकी आंखें खोलने वाले थे, और आपकी आंखें भी खुली। आपको ये भी इल्म हुआ कि आप कहाँ पे गलती कर रहे थे, कौन से एरिया पे आप मिस्टेक्स कर रहे थे। तो हर पहलू पे आपको इन्फॉर्मेशन मिली, हर एस्पेक्ट पे आपको पता चला। और जब हमने 5वें दिन की जब हमने प्रेजेंटेशन डिस्कस की तो उसके अंदर मैंने इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ के बारे में आपसे बात की, और वहाँ पे हमने इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ के हर एस्पेक्ट को डिस्कस किया, कोशिश की कि उसको इतना कॉम्प्रिहेंसिव बनाया जाए जितना वो हो सके। और आज हम उसी इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ का जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है उस पर बात करेंगे, जिसको दरअसल पूरे के पूरे आपके आंसर का जो दिल है वो समझा जाता है। रूह समझ लें, दिल समझ लें, यानी असल चीज़ जो उस इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ के अंदर होती है वो वही चीज़ होती है जिसके बारे में आज की प्रेजेंटेशन में मैं बात करने चला हूँ। और जब इसको आप देखेंगे, जब इसको आप पढ़ेंगे तो मज़ीद आपकी आंखें खुलेंगी, मज़ीद आपको बातों का पता चलेगा, और भी बहुत से ऐसे एस्पेक्ट हैं जिनके बारे में आपको इल्म होगा। मैंने जिस तरह बात की कि ये वर्कशॉप बेसिकली एक आई ओपनर है, आपकी आंखें खोलने के लिए है कि आपको पता चले कि जिस माइंडसेट के साथ आप मैदान में उतरते हैं एग्ज़ाम के लिए, बहुत कुछ पढ़ते हैं, बड़े नामी ग्रामी प्रोफेसर से आप पढ़ के मैदान में उतरते हैं। जब आप उतरते हैं मैदान में तो आपके जहन में ये होता है कि आप बिल्कुल अच्छी तरह तैयार हैं। तो अभी तक की वर्कशॉप के अंदर इन 5 प्रेजेंटेशंस के अंदर आपको ये इल्म हो चुका होगा कि आप तैयार नहीं थे, आपने सिर्फ पढ़ा था, आपने इम्तिहान की तैयारी नहीं की थी। इम्तिहान की तैयारी के लिए आपको दोबारा एक ऐसे बंदे के पास जाना पड़ेगा जो आपको ये बताए कि भाई आपने करना क्या था, असल में आपने क्या करना था, या आपने कैसे, आपको इम्तिहान में बैठने के अखलाकियात आपको सिखाए, आपको एक इम्तिहान में क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की, चीज़ों को समझने की अखलाकियात को सिखाए। और जब तक उन अखलाकियात का आपको इल्म नहीं होगा, आप कभी भी कामयाबी के साथ इम्तिहान में बैठ नहीं सकेंगे, आप कभी भी आप जो वो उसको अटेम्प्ट नहीं कर सकेंगे। तो आज की जो प्रेजेंटेशन है ये इन सारी प्रेजेंटेशंस में से सबसे इम्पोर्टेंट प्रेजेंटेशन है जो मैं आपको देने लगा हूँ। ठीक है, यहाँ एक छोटी सी बात बता के आगे बढ़ूँगा, आगे फिर मैं अपने क्वेश्चन की जानिब बढ़ूँगा, क्योंकि बार बार टाइम एंड अगेन ये क्वेश्चन मुझसे पूछा जा रहा है, लोग किसी न किसी खाते में ये क्वेश्चन किए जा रहे हैं। तो उन लोगों को ये बताने के लिए क्वेश्चन, इस सवाल का जवाब देने जा रहा हूँ कि ये जो वर्कशॉप है, मैंने आप लोगों के एरर्स को एनालाइज करके, आप लोगों के प्रॉब्लम्स को एनालाइज करके उसके बाद मैंने डिज़ाइन किया है। इस वर्कशॉप के पीछे पूरा एक माइंडसेट, पूरी एक तैयारी मौजूद है। आपको एक एक प्रेजेंटेशन से इस चीज़ का अंदाज़ा हो चुका होगा कि जो कुछ भी मैं बता रहा हूँ वो वाकई ऐसा ही है। और जब आप वर्कशॉप कंप्लीट करके यहाँ से जाएंगे तो इंशाल्लाह आप ख़ुद अपने अंदर तब्दीली भी महसूस करेंगे और ख़ुद इस चीज़ का इकरार करेंगे कि जो वक्त आपने मेरे साथ गुजारा वो ज़ाया नहीं हुआ। तो अब यहाँ पे जो मैं बात आपसे कर रहा हूँ कि इस पे मैंने काफ़ी सारा काम किया। 2 चीज़ों पे मैं बड़े अरसे तक बैठ के काम करता रहा हूँ। एमए इंग्लिश के नोट्स मैंने सन 2012 में ग्रुप्स के अंदर लगा दिए, लोग बग़ैर पैसों के लेके जाते रहे, सारा कुछ होता रहा। जो मेरे पास अपने स्टूडेंट्स हैं ऑनलाइन जो पढ़ रहे हैं, उन लोगों को मैं रिवाइज्ड नोट्स देता हूँ, नया मटेरियल देता हूँ, मैं वो पुराना मटेरियल यूज़ ही नहीं कर रहा जो लोगों के पास होता है।
اسی طرح کوئی پچھلے 2-2.5 سالوں سے میں صرف اسی چیز پہ کام کرتا رہا ہوں کہ لوگ کیوں فیل ہوتے ہیں، کیا مسئلے آتے ہیں. تو میں جا کے ان لوگوں کو، ان پروفیسرز کو ملا جو یہ مارکنگ کرتے ہیں کوسچنز کی، جو یہ چیزیں دیکھتے ہیں. پھر میں نے لوگوں کے ٹیسٹ سیشنز کنڈکٹ کیے، وہاں میں نے جا کے پرابلمز دیکھے. پھر میں اس چیز کی تلاش میں رہا کہ میں اس کا حل نکالوں، آپ کے لیے کوئی ایسا ماڈل لے کے آؤں جس ماڈل کو آپ فالو کریں اور آپ جا کے جو ہے اس کو ایگزام میں جا کے اپلائی کریں. بینگ اے لنگوسٹ، میں نے ان ساری چیزوں کو ایک ریسرچر کی طریقے سے، یعنی کہ ریسرچر کی نگاہ سے دیکھا ہے. ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ریسرچ اسکالر کی نظر سے میں نے ساری چیزوں کو دیکھا اور میں نے یہ سب کچھ بنایا. یہ ایسا نہیں ہوا کہ راتوں رات یہ ساری چیزیں بن کے آپ کے سامنے آ گئیں، ایسا نہیں ہوا. اس پہ کافی سارا ورک آؤٹ میں نے کیا ہے، کافی سارا 2-2.5 سال کی محنت ہے جس کو میں نے یہاں تک پہنچایا. اور یہ میری پہلی ورک شاپ ہے، اور اس فرسٹ ورک شاپ میں نے فیس کا بھی تھوڑا رکھا ہوا ہے، صرف اس لیے کہ تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ بھائی یہ بھی ایک کام تھا جو کرنے والا تھا، جو ہم نہیں کر کے جاتے. میں آپ کو اس چیز کی گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ وہ کام ہے جو آپ نہیں کر کے گئے اس سے پہلے، اور یہی آپ کے فیل ہونے کی وجہ ہے. مجھے اکثر لوگ یہ بات پوچھتے ہیں کہ سر ہم فیل ہوتے ہیں، ہمیں یونیورسٹی جو پنجاب یونیورسٹی ہمیں فیل کرتی ہے، سرگودا یونیورسٹی ہمیں فیل کرتی ہے. تو میں آگے سے یہ بات کہتا ہوں، غلطی یونیورسٹی کی نہیں ہے بھائی، یونیورسٹی کا کوئی قصور نہیں ہے، قصور ہمارا اپنا ہے. ہمارے ساتھ پرابلم ہے، ہم نے آج تک اس چیز کو کبھی بھی دیکھنا ہی گوارا نہیں کیا کہ مسئلہ ہمارے ساتھ تھا اور ہم یونیورسٹی کو قصوروار گنتے رہے. سرگودا یونیورسٹی کا مسئلہ ہے، پنجاب کا مسئلہ ہے، پشاور کا مسئلہ ہے، فلانی یونیورسٹی کا مسئلہ ہے. یونیورسٹیاں بدل بدل کے ہم تھک کے، لیکن خود کو ہم نے ٹھیک نہیں کیا. پہلے 5 سیشنز کے اندر یہی چیزیں آپ کو دکھائیں. آخری جو سیشن تھا اس میں نے صرف یہ بتایا کہ سوال شروع کیسے کرنا ہے. اور جب آپ سوال شروع کریں گے، ایک شارٹ بات بھی بتاتا ہوں کہ ایک سوال جب آپ ایک کوسچن جب آپ شروع کرتے ہیں، جو آپ سے کوسچن پوچھا جاتا ہے، ایگزامینر جب آپ سے کوسچن پوچھتا ہے، آپ نے کوسچن کو سمجھا، سمجھنے کے بعد آپ اس کو سنگل سٹیٹمنٹ میں کس طرح جواب دیتے ہیں. پہلے پیراگراف کے اندر وہ ایک سب سے امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہوتی ہے جو آپ کے جواب کا دل ہوتا ہے. وہ دل آپ نے بیسیکلی بنانا ہے. ابھی آج وہ ہم دل بنائیں گے. آج ہم اپنے سوال کا جو جواب ہے اس کے اندر روح ڈالیں گے. اس کے اندر ہم روح ڈالیں گے تاکہ وہ کھڑا ہو جائے، بے جان نہ ہو. آپ کے جوابوں کے ساتھ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوسچن اٹیمپٹ کرتے ہیں، آپ بے جان چیزیں بناتے ہیں، اور گلہ آپ کا مجھ پہ ہوتا ہے، پروفیسروں پہ ہوتا ہے، خود پہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو آج ہم انشاءاللہ اس کو اپنے جواب کو جاندار کرنے جا رہے ہیں، اور اس پریزنٹیشن کے اندر ہم اسی چیز کو دیکھیں گے. اور وہ ٹاپک ہے ہمارا تھیسس سٹیٹمنٹ کا، کہ تھیسس سٹیٹمنٹ ہے کیا چیز، کس بلا کا نام ہے، اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اس پریزنٹیشن کے بعد آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی تھیسس سٹیٹمنٹ کیا چیز ہوتی ہے، اس کے کیا کی فیچرز ہیں اور اس کی پریکٹس. یہاں یہ بات بتاتا چلوں کہ میں نے جان بوجھ کے لٹریچر کے کوسچن نہیں ڈالے، لٹریچر کے ٹاپکس نہیں ڈالے، میں نے جنرل چیزیں ڈالیں، کیونکہ یہ ورک شاپ صرف آپ انگلش لٹریچر والے اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں فوکس کرتی، یہ بہت سے لوگوں کو فوکس کرتی ہے. لیکن یہ بات بھی یاد رکھیں کہ یہ آپ کو بھی اسی طرح ہیلپ کرتی ہے جس طرح باقی لوگوں کو یہ سپورٹ کرتی ہے. اور یہی ورک شاپ نہ صرف آپ کو یہاں پہ ہیلپ کرتی ہے بلکہ آپ کو CSS میں بھی یہی ورک شاپ آپ کو مدد فراہم کرتی ہے. آئی کین گارنٹی یو کہ اس میں بہت سی ایسی چیزیں جو آپ وہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ نے اس کو اڈیپٹ کرنا ہے، آپ نے لٹریچر کے حساب سے چیزوں کو دیکھنا ہے، آپ نے MA انگلش کے حساب سے دیکھنا ہے کہ جب آپ اپنے سوال کا جواب بنائیں گے، آپ اپنی تھیسس سٹیٹمنٹ آپ اپنے سوال کے حساب سے لکھیں گے. تو کیا کریں گے ہم؟ پہلے ہم دیکھتے ہیں تھیسس سٹیٹمنٹ کیا چیز ہے. ایک روڈ میپ ہے بیسیکلی آپ کے ایسے کا، یعنی آنسر بیسیکلی کیا ہوتا ہے، آپ کے سوال کا جو جواب بیسیکلی کیا ہوتا ہے، وہ ایک ایسے ہوتا ہے، ایک مضمون ہوتا ہے جو آپ نے بنانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بھلے وہ مضمون CSS کا ہو، بھلے وہ ایسے رائٹنگ کا ہو، بھلے وہ آنسر ہو. بیسیکلی یہ ایک روڈ میپ ہے. آپ نے کوسچن کو سمجھا، کوسچن کو سمجھنے کے بعد انٹروڈکٹری پیراگراف لکھا، اس کے اندر آخری جو سینٹنس ہے 1 یا 2 سینٹنسز کی صورت میں آپ نے اپنا روڈ میپ ایگزامینر کو بتا دیا، آپ نے اپنی سمت اسے بتائی.
जब उससे सिमत का पता चल जाएगा कि आप ठीक डायरेक्शन पे जा रहे हैं तो वहीं से आपको वो ग्रेड कर देगा, उसको बाकी पेपर पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर आप उसको सिमत गलत बता रहे हैं, गलत डायरेक्शन, तो डेफिनेटली आप उसको सारे आंसर के अंदर कंफ्यूज कर रहे हैं। एग्जामिनर कंफ्यूज होता रहता है। हम क्या करते हैं कि हम जैसे हमारे दिल में जो आता है, दिमाग में जो आता है, हम सारे का सारा लिख के आ जाते हैं। इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ बनाया आपने, आखिरी जो चीज़ है, जैसे मैंने बात की कि जो आपका क्रक्स है, जो आपके आंसर का, जो आपके टॉपिक का जो असल रूह है, वो आपने अभी दिखानी है उसके अंदर। जब ये हम पढ़ लेंगे तो उसके बाद आपका इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ कंप्लीट हो जाएगा। जो मैंने आपको बताया कि आपने एक टॉपिक सेलेक्ट करके बनाना है, तो यहीं इसको कंप्लीट करके आप अपना टॉपिक भी साथ साथ कंप्लीट करते जाएंगे। और ये चीज़ आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ख़ुद से बनाना, आप अपने नोट्स बनाना भी सीख सकते हैं। इन्हीं को देख के आप नोट्स बनाएं। नोट्स ना भी बनाएं, आप एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी तैयारी करते जाएं और इसी तरीके से आप पॉइंट्स लिखें, नोट्स लिखें, छोटे छोटे पॉइंट्स बनाएं, ठीक है, माइंड मैपिंग के हिसाब से, क्लस्टरिंग की सूरत में, ठीक है, वेब बना के। तो आप किसी तरीके से भी करके अपने पॉइंट्स नोट करें। उन्हीं पॉइंट्स को चूँकि आपने एग्ज़ाम में लिखना होता है, किसी भी किताब पे जितने भी पॉइंट्स हैं कि किसी भी एस्पेक्ट पे आप क्या क्या लिखेंगे वो आपके पास मौजूद हो, फिर आप रोड मैप दिखा सकेंगे। तो बात करते हैं इसी के ऊपर कि थीसिस स्टेटमेंट क्या चीज़ है। जब आप ब्रेनस्टॉर्मिंग कर लेते हैं, जब आप अपने आइडियाज़ को इकट्ठा कर लेते हैं, उनकी लिस्टिंग आप कर लेते हैं, तो अब आप अपने आंसर का जो मजमून है, जो एस्से वो आप बनाने जा रहे हैं, वो आप लिखने जा रहे हैं। तो वो जब आप लिखेंगे तो सबसे पहले वो लिखने से पहले आप सोचेंगे कि मैं थीसिस स्टेटमेंट इसकी किस तरह बनाऊं, मैं इसकी रूह जो है, इसका दिल जो है, ठीक है, इसके अंदर जान किस तरह डालूं। ये मटेरियल मेरे पास इकट्ठा हो गया, मैंने लिस्टिंग कर ली, मैंने आउटलाइनिंग कर ली, मैंने अपने पॉइंट्स लिख लिए, अब मैंने इसके अंदर जान डालने, कोई ऐसी बात करनी जो बेसिकली डायरेक्ट मेरे सवाल का जवाब है, मैंने वो यहाँ पे लिखना है। जितनी प्यारी आपकी थीसिस स्टेटमेंट होगी उतना अच्छा आपके सारे के सारे पैराग्राफ बनेंगे। थीसिस स्टेटमेंट क्रक्स है। थीसिस स्टेटमेंट वो माँ है जो बेसिकली आपके क्वेश्चन के पेट से निकलती है, और उस माँ के पेट से आपके हर पैराग्राफ का बच्चा निकलता है। हर पैराग्राफ का टॉपिक, सेंटेंस इसी माँ के पेट से निकलना चाहिए, वो इसी में से पैदा होता है और आगे आप उसको लेके चलते हैं। अच्छा, फिर ये बात है कि आपको टॉपिक समझ आया। बाज़ ऑफ ऐसे होता है कि वो टॉपिक के अंदर ही थीसिस स्टेटमेंट दी जाती है। क्वेश्चन जो आपका होता है बेसिकली वो इनडायरेक्टली आपको थीसिस स्टेटमेंट दे देता है, जिसको आपने एलाबोरेट करना होता है। तो आपने सवाल को समझते हुए ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि थीसिस स्टेटमेंट तो इसने दे दिया है, आप टॉपिक को वहाँ से समझें। उसने तो बात कर दी, जैसे उसने बात की एनापोथेसिस ऑफ फापरी एंड फॉली, द परफेक्शन ऑफ माँ के राइट, ह्यूमर और आयरनी की बात हो रही है, या उसमें उसके अंदर सटायर और माँ के पे की बात हो रही है। तो आप डायरेक्ट सवाल को समझें कि इसके अंदर माँ का पिक की बात हो रही है, तो आप उसको मोल्ड करके वहाँ तक लेके जाएंगे। सो दोनों तरीक़ों से बात यही है कि थीसिस स्टेटमेंट आपने बेहतरीन करके डेवलप करनी होती है। अब हम बात करेंगे कि थीसिस स्टेटमेंट किस बला का नाम है, ये क्या चीज़ है, ये कौन है थीसिस स्टेटमेंट, किस बला का नाम है थीसिस स्टेटमेंट। कि जब आपने पढ़ लिया, जब आपने चीज़ें स्टडी कर ली, आपने अपनी तैयारी कर ली, अब आप थीसिस स्टेटमेंट बना रहे हैं। एक कंप्लीट सेंटेंस होता है, बेसिकली एक कंप्लीट सेंटेंस होता है जिसके अंदर एक मेन आइडिया होता है, और ऐसा मेन आइडिया होता है जो कि आपका जो पूरे का पूरा जो आंसर है, जो आपका एस्से है, मैं इसको एस्से भी कहूँगा, आंसर भी कहूँगा, क्योंकि जो आपका जवाब होता है बेसिकली वो एक एस्से की सूरत में होता है, ठीक है। तो वो आपके सारे के सारे जवाब को वो कंट्रोल कर रहा है, सारा कंटेंट इसके कंट्रोल में होता है। और ये जो थीसिस स्टेटमेंट है ये टॉपिक के साथ जुड़ी होती है, ये टॉपिक को डिफाइन कर रही होती है, टॉपिक को मेंशन कर रही होती है। थीसिस स्टेटमेंट के अंदर सब पॉइंट्स भी हो सकते हैं जो कि आपको इस काबिल बनाते हैं कि आप रीडर को बता सकें कि किस तरह आपने अपने सवाल को ऑर्गेनाइज किया, किस तरह आपने स्ट्रक्चर किया। अब हम एक जनरल एक इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ देखेंगे और फिर हम आइडेंटिफाई करेंगे कि थीसिस स्टेटमेंट किस तरह बनी। मैं जनरल की बात कर रहा हूँ कि थीसिस स्टेटमेंट किस तरह बनी और सब पॉइंट्स किस तरह मैंने इसके अंदर दिखाने की कोशिश की है। जैसे मैं बता रहा हूँ कि आपने बीइंग स्टूडेंट लिटरेचर, आपने लिटरेचर के हिसाब से चीज़ों को देखना है और आपने उसी तरह बनाना है, ठीक है। थीसिस स्टेटमेंट पहली एग्जांपल है हमारे सामने, ये देखिए, ये एक एग्जांपल दी गई है
یہاں پہ ایک بندے نے اپنی کہانی سنانی شروع کی، ٹھیک ہے، اور اب جسٹ لک ایٹ دس ایگزامپل کہ وین آئی واز ینگ آئی آلویز نیو دیٹ آئی وانٹیڈ ٹو بیکم اے ٹیچر سم ڈے. When I played, I would often gather my dolls together and pretend to teach them how to do math problems or how to teach a book. As I grew older, my desire to become an ESL teacher became clearer, and I did some volunteer teaching overseas and in the United States. As I look back on my reasons for becoming a teacher, there are three reasons that stand out. They are my love for the English language, my innate interest in how people learn, and my desire to help other people. So look, پہلے اس نے اپنی پرسنل کہانی جوڑی، جیسے میں نے بات کی کہ بیسیکلی وہ اس کے بارے میں یہ ٹاپک ہے وائی آئی وانٹ ٹو بیکم وائی آئی بیکیم این انگلش ٹیچر. تو اس نے پہلے اپنی کہانی جوڑی، پھر اس نے جنرل آئیڈیاز سے پھر اسپیسیفک آئیڈیاز تک آئی، پھر ویری اسپیسیفک آئی، تو وہاں پہ اس نے آ کے تھیسس اسٹیٹمنٹ بنا دی. اب یہاں دیکھیے 3 باتیں اس نے کی ہیں، اس نے 3 پوائنٹس اس نے دے دیے. جیسے میں نے یہاں پہ بات کی ہے اس کے اندر کہ ایک مین آئیڈیا، تو اس کے ساتھ جو سب ٹاپک سب پوائنٹس اس نے دیے ہیں. سو یہ سب پوائنٹس دیکھیے. پہلی بات کہ اس کو لینگویج سے پیار تھا، دوسرا اس کو انٹرسٹ تھی کہ لوگ کس طرح سیکھتے ہیں، تیسرا اس کی خواہش تھی لوگوں کو مدد کرنا. اب آگے جب وہ اپنا ایسے لکھے گی، کنسٹرکٹ کرے گی، تو پہلے وہ انگلش لینگویج کے بارے میں جو اس کی لو ہے اس کے اوپر ایک پیراگراف لکھے گی. حیثیت ریڈر ہمیں اندازہ ہو چکا ہے. دوسرا ان نیٹ انٹرسٹ کے لوگ کس طرح سیکھتے ہیں اس پہ لکھے گی ایک پیراگراف، اور ایک اپنی ڈیزائر پہ لکھے گی کہ باقی لوگوں کی مدد کرنے. میں یہ سمپل چیزیں دکھا رہا ہوں، اس لیے دکھا رہا ہوں کہ آپ اس سے زیادہ چیزیں بھی بتا سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہیں پہ ہو ایپک کی بات ہو تو آپ کہیں گے جی یہی آخری سینٹینس ہو تو ہم کہیں گے جی ملٹن کی پیراڈائز لاسٹ جو ہے وہ گریٹ کلاسیکل ایپکس کی لائنز میں کنسیڈر کی جاتی ہے، اور اس کے اندر ایپک کی یہ ایپک جو ہے کیا چیز ہوتی ہے اور ایپک کی یہ خوبیاں اس کے اندر موجود. وہ یہ لکھنے کے ساتھ آپ لکھیں گے جی لانگ ٹیل سیمیلیز جی، ہیرو آف گریٹ ہائٹ جی، میٹافر جی، اچھا ایگزیجریشن جی، بلا بلا، وہ 4 5 6 چیزیں آپ وہاں پہ لکھ دیں گے، وہ آپ کا تھیسس اسٹیٹمنٹ آپ کی بن جائے گی. اس طرح آپ لے کے چلیں گے. پہلے آپ نے پیراڈائز لاسٹ کو انٹروڈیوس کیا، پھر پیراڈائز لاسٹ ایز این ایپک، پھر ایپک کو ڈیفائن کیا، ایپک کی کوالٹیز بتائیں، اور لاسٹ پہ آپ نے وہ ایپک کی کوالٹیز لکھیں. انہیں کی بیس پہ آپ نے ان کو جوڑ کے پیراڈائز لاسٹ کو ایک ایک پیراگراف میں ایک ایک چیز کو ایکسپلین کر دیا. اچھا اب یہاں دیکھیے کہ تیسرا اسٹیٹمنٹ ہے یہ بلو میں، جو کہ مین آئیڈیاز کے پاس موجود ہے، اور یہ تھیسس اسٹیٹمنٹ اس کے ساتھ ہم نے سب ٹاپکس بھی لگا دیے کہ یہ جو تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے اس نے ریزنز کی، چونکہ یہ ریزنز پہ بات کر رہی ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سارے کا سارا جو کانٹینٹ ہے اس ایسے کا وہ کنٹرول میں ہے. مینز کے سارے آنسر کے اندر وہ ریزنز پہ ہی بات کرے گی. یہاں پہ جیسے بات کر لی ہم نے کہ یہ کنٹرول کر رہی ہے سارے ٹاپک انٹائر ٹاپک کے کانٹینٹ کو. کیوں؟ کیونکہ اس سارے مضمون کے اندر آگے جا کے وہ ریزنز پہ بات کرے گی. یہ جو ہے نیکسٹ یہ کہیں گے سب پوائنٹس ہیں، اور یہی آپ کو اس معاملے میں مدد فراہم کرتے ہیں کہ پہلے اس نے بات کر دی کہ وہ اس پہ کیا کرنے جا رہی ہے، یا ریزنز پہ بات کرنے جا رہی ہے. اب آگے جو باتیں یہ بیسیکلی ایگزامینر کو یہ مدد فراہم کریں گے کہ وہ اس کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے اپنا جواب کس طرح آرگنائز کیا ہوا ہے. وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ پہلا پیراگراف بہت اچھا ہونا چاہیے، یہ وہ پہلا پیراگراف ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ بہت اچھا ہے. جتنا اچھا یہ پیراگراف ہوگا ایگزامینر کی ٹون سیٹ ہو جائے گی، اور چانسز یہ ہے کہ وہ آگے بے شک نہ ہی پڑھے، وہی اسی ایک کو دیکھ کے ایک اس خوبصورت پیراگراف کو دیکھ کے وہ آپ کو گریڈ کر دے. بار بار ایک بات ریپیٹ کر رہا ہوں کہ میں اس انٹینشن کے ساتھ یہ ورکشاپ کروا رہا ہوں کہ آپ لوگ جب یہاں سے نکلیں تو آپ کے اندر تبدیلی آئے، اور دوسرا آپ کے گریڈز امپروو ہو. اور میں یہ خواہش رکھتا ہوں اٹ موسٹ ڈیزائر کہ آپ لوگ کم از کم 60% مارکس لیں. ٹھیک ہے؟ یہ راز یہ جو سیکریٹس ہیں یہ ڈھونڈنے اتنے آسان نہیں ہوتے، اس پہ بہت محنت کی جاتی ہے، صدیوں محنت ہوتی ہے، تب جا کے پتہ چلتا ہے. اور اگر پتہ چل گیا، اگر آپ کو اس کا فائدہ ہوتا ہے تو پلیز گیٹ دا میکسیمم بینیفٹ. پھر ایک اور ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں تیسرے اسٹیٹمنٹ کی. یہاں پہ دیکھیے psychologists have argued for decades about how a person's character is formed. Numerous psychologists believe that one's birth order
that is placed in the family as the youngest, oldest, and or middle child has the greatest influence. I believe birth order can have a significant impact in the formation of child's character based on my own experience growing up in a family of 4 children. अब उसके बाद असल जो बात है, टॉपिक जो कर रहा है वो कह रहा है बर्थ आर्डर कि बीइंग द एल्डेस्ट चाइल्ड इन द सन क्या फ़ायदा है a family. Birth order can strongly affect one's relationship with parents, relationship with others, and how one views responsibility as an adult. देखिए मेन टॉपिक और उसके बाद उसके सब टॉपिक भी मैंने बता दिए कि थीसिस स्टेटमेंट बाज़ दफ़ा सिंगल स्टेटमेंट हो सकती है, बाज़ दफ़ा वो एक होती है लेकिन उसके साथ उसके सब टॉपिक्स दे दिए जाते हैं. जब एक होती है तो वो आप ऑब्वियसली उसको ऑब्वियस अंदाज में उसको बयान करते हैं, वो अच्छा नहीं होता. जब आप थीसिस स्टेटमेंट बनाएंगे आप एक मेन टॉपिक और साथ उसके सब टॉपिक्स बनाएंगे ताकि वो एक अच्छी थीसिस स्टेटमेंट बने और एक आपका बेहतरीन जवाब जो है वो बन के सामने आए. इसको देखिए, मैंने अभी आपके सामने बुलेट्स भी लगा दिए, आप इसमें देखें दोनों चीज़ें मैंने मेंशन कर दी हैं. कि थीसिस स्टेटमेंट जो है वो उस मेन आइडिया को कंट्रोल कर रहा है और उसके साथ साथ आपके सब पॉइंट्स जो है वो एग्जामिनर को इस मामले में मदद फराहम करते हैं कि वो देखे कि किस तरह आइडियाज़ जो है उनको ऑर्गेनाइज़ किया गया या कैसे जाके बंदा लिखेगा. आपकी टोन सेट हो जाएगी, आपकी जो उड़ान है ना वो नज़र आ जाएगी, आप किस तरफ उड़ के जा रहे हैं, दुश्मन के इलाके में जा रहे हैं या अपने इलाके में बम गिराने जा रहे हैं, क्या आप वाकई एग्ज़ामिनर के माइंड को फतह करने जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं. ये जस्ट एक आइडिया दिया है, यही आइडियाज़ आप अपने सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं. अगर CSS में अप्लाई होता है तो यहाँ पे भी होता है. हर सवाल का जवाब इसी तरह बनना है, यही फॉर्मेट रखेंगे, कोई भी जवाब होगा फॉर्मेट यही रखेंगे. रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट मैंने बता दिया, बाकी सवालों को इसी तरह फॉलो करना है, हर क्वेश्चन को सेम पैटर्न पे फॉलो करना है, सवाल को अच्छी तरह समझना है और इसी तरह लिख के आना है. जो आता है लिख के आ जाएं और अल्लाह पे छोड़ दें, आपका रिज़ल्ट इंशाल्लाह अच्छा आएगा. आप वहाँ पे हो सकता है कि बाकी लोग कहें यार देखो इसके तो 2-2 पेजेस भी रह गए थे, बंदा नंबर ज़्यादा ले गया. फिर आपने उसको बताना कि भाई हमने काम किया था, हमने मेहनत की थी, हमने अपना खून जलाया था. अब थीसिस स्टेटमेंट क्या चीज़ होती है, मज़ीद इसके बारे में बात करता हूँ. बेसिकली थीसिस स्टेटमेंट जो एक रिस्पांस है, सवाल की जानिब जो आपका रिस्पांस होता है उसको थीसिस स्टेटमेंट कहा जाता है. लिटरेचर के अंदर मैं बात करूँ, पहले तो मैंने जनरल बात की ना आपको कि थीसिस स्टेटमेंट आपने इस तरह बनाई. थीसिस स्टेटमेंट बेसिकली सवाल की जानिब जो आपका रिस्पांस है उसको कहा जाता है. जो आर्गूमेंट आप डेवलप करते हैं उसकी रूह है, उसका दिल है, उसकी असल जान उसी के अंदर मौजूद होती है थीसिस स्टेटमेंट के अंदर. यानी आप क्या बताने जा रहे हैं, आप क्या बताने जा रहे हैं उस थीसिस स्टेटमेंट से पता चलता है. देखो बाज़ दफ़ा आपसे पूछा जाता है जी कि एक क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसको एक सेंटेंस में अगर उसका जवाब दें तो वो थीसिस स्टेटमेंट बनती है और फिर आप उस थीसिस स्टेटमेंट को आप आर्गूमेंट्स के साथ आप वो साबित करते हैं. कहते हैं ये वो चीज़ है जिसके ज़रिए इस थीसिस स्टेटमेंट के ज़रिए आप फिर बताते हैं कि आगे आपने चीज़ों को एक्सप्लेन करना है अपने आइडियाज़ को सपोर्ट करने के लिए. वेल कंसिडर्ड बेस्ड ऑन द टेक्स्ट एंड रीज़नेबल टू होल्ड, कि ये वो इसके ज़रिए फिर क्या करते हैं कि आप एक्सप्लेन करना शुरू करते हैं और आप अपनी बातों को एक्सप्लेन करते हैं, दिखाते हैं. और ये एक ऐसा व्यू है जिसको वेल कंसिडर समझा जाता है 2 चीज़ों पे. पहली बात कि ये टेक्स्ट पे बेस करता है कि आप जो बात आप कर रहे हैं आप उसमें टेक्स्ट का हवाला देते हैं. आप कहते हैं जी पैराडाइज लॉस्ट के अंदर पहली क्वालिटी एज एन एपिक के लॉन्ग टेल्ड सिमिलीज है. आपने सिमिली बताया कि सिमिली ये चीज़ होती है और इसके अंदर यहाँ पे ये सिमिली मौजूद है, फिर आप एक्सप्लेन करते हैं कि ये कैसे मौजूद है. अच्छा फिर कोई और चीज़ है फिर आप उसी तरह बताते हैं. इस तरह ये आपके जो आइडियाज़ हैं ये रीज़नेबल फॉर्म में हो जाते हैं कि आप इनको होल्ड कर सकते हैं. इस तरह सवाल का जवाब देना. अब जब आप इस तरह सवाल का जवाब देना शुरू करेंगे तो क्या होगा, आप फोकस्ड हो जाएंगे. जब आप इस तरह सवाल का जवाब देने जाएंगे, जब आपने थीसिस स्टेटमेंट बना ली, अब आप फोकस्ड होकर काम करेंगे. आपके सवाल का जवाब क्लियर और कोहेरेंट होगा और आप क्या होगा कि आप सवाल के जवाब की लाइन के अंदर ही रहेंगे, आप इधर उधर नहीं भागेंगे.
آپ ادھر ادھر نہیں بھاگیں گے. یعنی کہ جب آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ بنا دی، جتنی اچھی تھیسس اسٹیٹمنٹ ہوگی، چونکہ اب آپ اس کو فالو کرنے پہ پابند ہیں، وہ 3 4 5 6 باتیں جو آپ نے کی ہیں وہی آپ نے لکھنی ہیں. لہٰذا کیا ہوگا، یو وونٹ لوز مارکس تھرو ویفل جنرلائزیشن اور ری ٹیلنگ، کہ نہ تو آپ کوئی نان سینس باتیں وہاں پہ کریں گے، نہ آپ جنرلائزڈ باتیں کریں گے، نہ آپ ریپیٹیشن کریں گے، کیونکہ آپ تھیسس اسٹیٹمنٹ کو فالو کر رہے ہیں. اور یہ وہ مسئلہ ہے کہ جب ہم امتحان میں بیٹھتے ہیں، جب ہم لکھنے کے لیے جاتے ہیں، تو ہم یہی کام کرتے ہیں، یہ غلطی ہم کر کے آتے ہیں پیپر میں. چونکہ ہم نے تھیسس اسٹیٹمنٹ نہیں بنائی ہوتی، اور اگر تھیسس اسٹیٹمنٹ بناتے ہیں تو ہم اس کو فالو نہیں کرتے، اس کے ساتھ نہیں چلتے. آپ کا جواب انکوہریٹ ہوتا ہے، آپ کا جواب فوکس نہیں ہوتا، کلیئر نہیں ہوتا، کیا کہہ رہے ہیں آپ کوئی پتہ نہیں ہوتا. یہ وہ مسئلے ہیں جو آپ کر کے آتے ہیں. جب یہ کام آپ کریں گے نا، تو اب آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ کے ساتھ آپ بندھ گئے ہیں. میں نے جیسے بات کی کہ سوال کا جو جواب ہے، سوال کو آپ نے سمجھ لیا، ٹاپک بن گیا آپ کا. جو مین ٹاپک ہے سوال کا، وہ اصل باپ ہے. اس باپ کے اصل ماں وہ ہے، اس ماں کے پیٹ سے تھیسس اسٹیٹمنٹ آپ نے نکال دی. تھیسس اسٹیٹمنٹ نے ہر پیراگراف کو اپنے بچے کی طرح قابو کر کے رکھا ہوا ہے، اور وہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اس سے دور نہیں ہٹ سکتا، اس سے جدا نہیں ہو سکتا. ایک چین بن جائے گی اور یہ کبھی بھی نہیں ٹوٹے گی. آپ اس کو بنا کے دیکھیں گے اس طرح. جب آپ اس کوشچن کو اٹیمپٹ کریں گے بیفور دا ورک شاپ اور آفٹر دا ورک شاپ والے جب آپ کوشچنز دیکھیں گے نا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ میں نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل حقیقت پہ مبنی ہیں. اب اس کے بعد ہم اس کے کی فیچرز کے بارے میں بات کرتے ہیں. تھیسس اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ آپ کا جو ٹاپک ہے اس کے مین آئیڈیا کو بتاتی ہے، ایک کمپلیٹ سینٹنس میں بتاتی ہے. یاد رکھیے گا کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ کوشچن پہ بیس نہیں کرتی. یہ یاد رکھیے گا کہ کوشچن پہ بیس نہیں کرتی. سوال نہیں ہوتا، بیسیکلی ایک سینٹنس ہوتا ہے کمپلیٹ فل سٹاپ والا، اور یہ سوال ہمیشہ آخر میں لکھی جاتی ہے، اور یہ ڈائریکٹلی ٹاپک کو اسٹیٹ نہیں کرتی. میں نے جیسے بتایا کہ ڈائریکٹلی آپ ٹاپک کے بارے میں نہیں بات کرتی. جیسے میں بات کر رہا ہوں کہ ان دس ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ آئرنی، نو، بلکہ آپ آئرنی ڈیفائن کریں گے، فیچرز بتائیں گے، اور وہ فیچرز نکالنا شروع کر دیں گے. آپ اوپینین یا ایٹیچیوڈ بتائیں گے ٹاپک پہ. آپ نے بتایا ہو از دا ہیرو آف پیراڈائز لاسٹ، تھیسس اسٹیٹمنٹ بنتی ہے کہ بھائی فلاں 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 ہیرو ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ لکھیں گے جی اگلے پیراگراف میں لکھنے لگاؤں کہ کون کون ہیرو ہے، نہیں، بلکہ آپ لکھیں گے یہ 3 کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ یہ 3 ہیرو ہیں، اور 1 بائی 1 پھر آپ ایک ہیرو کو ڈسکس کرنا شروع کر دیں گے. ڈونٹ اسٹیٹ آبویس، ٹھیک ہے. آپ اپنی اوپینین ایٹیچیوڈ دیں گے، اور اکثر اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ سب ٹاپکس لسٹ کرتے ہیں. جیسے ہم نے پیچھے دیکھا پیراڈائز لاسٹ ایز این ایپک، آپ دیکھتے ہیں تو آپ سب ٹاپکس بناتے ہیں کہ ایپک کے اندر کیا کیا چیزیں وہ ساری بتاتے ہیں. آپ کبھی بھی اپنے ٹاپک کو ڈائریکٹلی اناؤنس نہیں کرتے، ٹھیک ہے. آگے نظر آ جائے گا، غلطیاں ساری دکھاؤں گا، ٹھیک ہے. لوک، اب اس ایگزامپل کے اندر ہم دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. مین آئیڈیا ایک کمپلیٹ سینٹینس میں دیا ہوگا. اب یہاں پہ ایک سینٹینس ہے، دا اسپورٹ آف کراس کنٹری رننگ. یو کین لک ایٹ دا سینٹینس. اب اس سینٹینس کو جب آپ غور سے دیکھتے ہیں تو یہ سینٹینس کمپلیٹ ہی نہیں ہے، یہ پورا ہی نہیں ہے سینٹینس. اس کے آگے کو ہمیں کچھ چاہیے، یہ تو کمپلیٹ بات ہی نہیں ہے. اب اسی سینٹینس کو جب آپ بنائیں گے، تھیسس اسٹیٹمنٹ کی صورت میں بنائیں گے، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس کی تھیسس اسٹیٹمنٹ کیسے بنتی ہے. اب آپ کو بنانا سکھانے لگا ہوں. The sport of cross country running has allowed me to get in better shape and meet some interesting people. تو اس نے آئیڈیاز دے دیے ساتھ ہی کراس کنٹری رننگ سے کہ شیپ بھی ٹھیک ہو، لوگوں کو بھی ملے. سو یہاں پہ آپ نے مین آئیڈیا آپ نے اپنا بتا دیا، اور ساتھ ہی اس کے اندر ہی ایک ہی سینٹینس کے اندر آپ نے اپنے 2 سب ٹاپکس بھی بتا دیے. سو یہ ایک کمپلیٹ تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے. So you can have a look at that. So let's move towards the next slide. آگے آ جاتا ہے ہمارا پھر ایک اور ایگزامپل ہے مین آئیڈیا کمپلیٹ سینٹینس میں یہ کیسے دیا گیا. یہاں پہ ہم نے ٹاپک دیکھا دا پرابلم آف پولوشن ان بگ سٹیز.
جب آپ اس کو بنانا شروع کریں گے، اس پہ جب آپ بات کریں گے تو آپ کو پھر ایک اور چیز کچھ اور آپ کو پتہ چلے گا. کیا پتہ چلتا ہے یہاں پہ؟ اب بگ سٹیز یہاں پہ بھی سینٹینس شارٹ ہے، کمپلیٹ نہیں ہے سینٹینس. لک ایٹ دس ون، سینٹینس کمپلیٹ نہیں ہے. اب اسی کو ہم نے کمپلیٹ کیا ہے. دا پرابلم آف پولوشن ان میجر سٹیز کین بی ایلیویٹڈ by limiting the number of cars allowed to drive on city streets and creating more efficient public transportation systems. So this is a thesis statement کہ جب آپ پرابلم کی بات کر رہے ہیں، آپ پولوشن کی بات کر رہے ہیں بگ سٹیز کے اندر، تو آپ اس کے اندر اس کو ڈھونڈتے کہ کیسے بگ سٹیز کی کون سے پرابلمز ہیں یا کون سی پولوشن یا کیا سلسلہ ہے. تو یہاں آپ کو یہ چیز علم ہو جاتی ہے کہ یہ ایسے ایسے کر کے یہ سب کچھ ہے. So you can have a look at this thesis statement. اچھا، اب ہم آگے بڑھیں گے. اسی مین آئیڈیا جو کمپلیٹ سینٹینس میں ہم نے دیا، ہم تیسری اگزامپل کو بھی دیکھیں گے، مزید دیکھیں گے، مزید سیکھیں گے ہم. وائی آئی وانٹ ٹو بی اے ٹیچر. یہاں پہ کیا چیز ہے کہ اس نے جو تھیسس اسٹیٹمنٹ بنائی، اس نے یہاں پہ کوشچن کر دیا. میں نے پہلے بتایا تھا کہ کوشچن والی جو تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے وہ اپروپریٹ نہیں ہوتی، وہ غلط ہوتی ہے. اور جب وہ غلط ہے تو ہم نے اس کو دیکھنا ہے کہ یہ ٹھیک کیسے ہوگی. اب اسی کو ہم نے ٹھیک کیا ہے کہ بینگ اے ٹیچر از اے گریٹ پروفیشن بیکاز اٹ الاؤز می ٹو ورک ود اسٹوڈنٹس اینڈ بی کریٹو. ایک یہ گریٹ پروفیشن ہے، اس نے ڈائریکٹ اس کے بارے میں بات کر دی. اس کے بعد کیا کہا کہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ کام کریں گے، کریٹو ہوں گے. سو دس تھیسس اسٹیٹمنٹ از کریکٹ. اچھا، کین وی یوز ٹو ڈفرینٹ؟ نو، آپ نے کبھی بھی دو ڈفرینٹ انکس نہیں یوز کرنی. آپ پیپر میں سنگل ایک پین ایک جیسی انک کے ساتھ لکھیں گے، لیکن میں نے جیسے بتایا کہ آپ اچھا انٹروڈکشن بنائیں گے. انٹروڈکٹری پیراگراف کا جو لیکچر سنا اس طرح آپ انٹروڈکشن بنائیں گے، لاسٹ پہ آپ تھیسس لکھیں گے. ٹھیک ہے، انٹروڈکٹری پیراگراف کی لینتھ یاد رکھیے کہ آپ کے کسی بھی سوال کا جو جواب ہے وہ ہے یعنی کہ آپ کی جتنی تھیسس اسٹیٹمنٹ جتنی بڑی اسٹیٹمنٹ ہے اس کے حساب سے آپ چھوٹے چھوٹے پیراگراف بنائیں. آپ زیادہ سے زیادہ آپ اپنا پیراگراف 100 سے 200 ورڈز تک آپ لے کے جائیں. 100 ورڈز کا آپ پیراگراف بنائیں تاکہ آپ کے پیراگراف چھوٹے چھوٹے، یعنی جتنے آپ کے آئیڈیاز ہیں اس کے حساب سے پیراگراف بنیں گے. انٹروڈکٹری پیراگراف بھی اسی حساب سے اتنا ہی بنے گا. یہ سارے کے سارے بیلنسڈ ہونے چاہیے پیراگراف. ٹھیک ہے، یہ ڈپینڈ کرتا ہے، اس میں لینتھ کوئی بھی ڈیفائنڈ نہیں ہے. لیکن جب آپ بات کریں گے نا، جیسے میں نے بات کی کہ جس پیراگراف میں آپ نے جس ٹاپک پہ بات کی آپ اس کے لیے آرگومنٹس دیں گے. اب آئرنی پہ بات کرنی ہے، وربل آئرنی. آپ ایک ایگزامپل آپ نے دے دی، آپ کہیں دیر از اندر ایگزامپل آف وربل آئرنی، آپ اس کے بارے میں بتائیں گے. دیر از اندر ایگزامپل، ایک اور پیراگراف سٹارٹ کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ ایگزامپل ٹو ایگزامپل چاہ رہے ہیں چیزیں بتانا، اچھا اس میں آئرنی ہے تو کیسے آئرنی ہے. بات آپ نے آئرنی کی مختلف طریقوں سے آپ بتاتے چلیں. لیکن آپ لینتھ، چونکہ لٹریچر کے اسٹوڈنٹ ہیں، 800 الفاظ کا 800 ورڈز کا آپ کا آنسر ہونا چاہیے. یو ہیو ٹو میک دیٹ آنسر ان 800 ورڈز. ٹھیک ہے، 800 ورڈز، 8 سے 1000 ورڈز کا آپ کا آنسر ہونا چاہیے. یہ 18-12 پیجز والی بات نہیں ہے کہ آپ وہ ڈیوائڈ کر دیں اور ڈیوائڈ کر کے اتنے پیجز میں لکھیں. نو، بلکہ آپ نے 800 ورڈز میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ آگے بتاؤں گا کہ کین وی اسٹارٹ انٹروڈکٹری ود کوسچن دیٹ سپورٹس آر آنسر. میں نے پہلے اس میں پچھلے لیسن میں نے بات کی ہے کہ آپ کوسچن سے اسٹارٹ لے سکتے ہیں، آپ کوٹ سے اسٹارٹ لے سکتے ہیں. کنٹروورشل کوسچن سے آپ اٹھائیں اس کی انٹرسٹ ڈیولپ کرنے کے لیے. کوٹیشن سے اٹھائیں آپ. ٹھیک ہے، دونوں طریقوں سے آپ یہ چیز آپ اپنا سوال سٹارٹ کر سکتے ہیں. کوٹیشن سے سٹارٹ کریں، لیکن پھر بات وہی آئے گی کہ جو چیز آپ لگائیں گے وہ جسٹیفائڈ ہو. ٹھیک ہے، نان جسٹیفائڈ چیز نہیں لگائیں گے. آپ ادھر ادھر کی بات نہیں کریں گے اس کے اندر. اگر آپ ادھر ادھر کی بات کریں گے تو پھر لازمی بات آپ خود ادھر ادھر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، سو دس از ویری امپورٹینٹ، دس از ویری ویری امپورٹینٹ، یہ یاد رکھیے گا. اچھا،
اب آگے بات کرتے ہیں اگلی اگزامپل پہ کہ مین آئیڈیاز کمپلیٹ سینٹینس میں. میں نے چوتھی اگزامپل بھی آپ کے سامنے رکھی ہے تاکہ آپ کو مزید پتہ چلے کہ وائی شوڈ marijuana بی لیگلائزڈ. ڈرگ سے ریلیٹڈ ایک آرٹیکل میں سے اٹھایا. یہاں پہ بھی کوشچن دیا ہوا ہے, اسٹیٹمنٹ ٹھیک نہیں ہے. ابھی یہاں اسی چیز کو آپ دیکھیں کس انداز سے بنایا گیا کہ marijuana should be legalized because it is not any more addictive than tobacco and it can provide numerous medicinal benefits, clinical and medicine دونوں کے, ٹھیک ہے, for those suffering from terminal illness. تو وہ سارے کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ بھئی یہ ساری چیزوں پہ یہ فائدہ دے سکتی ہے. اب یہاں پہ پوری بات اس نے کر دی. آپ بھی اس طرح تیسرے اسٹیٹمنٹ بنا سکتے ہیں. اب آگے ہم نے پہلی بات کی مین آئیڈیاز ایک کمپلیٹ سینٹینس میں. آپ دیکھیں گے رکھنا کہاں پہ ہے اس کو, تیسرے اسٹیٹمنٹ کو, اس دل کو جگہ کہاں پہ دینی ہے. سینے میں دل ہوتا ہے, تو اب آپ کے پیراگراف جو آپ کے پورے آنسر کا سینہ جو ہے وہ کون سا ہے. Look, for most of my life I have lived with bad health, smelly clothes and a chronic cough. My children and husband begged me to stop the habit that caused these conditions, but I couldn't. The habit of smoking had wrapped its addicting arms around me and was slowly struggling with me until one day I realized I had to stop. This realization came after 3 terrifying events occurred in my life. اس نے سمپل اسٹیٹمنٹ دے دی, ٹھیک ہے. یہاں پہ اس نے آئیڈیاز لکھے نہیں ہیں, بتا دیا کہ 3 ایونٹس جو ہوئے ہیں. 3 ایونٹس اب آگے اگلے پیراگراف میں وہ 3 ایونٹس کے بارے میں بتائے گی. گویا ثابت ہوا کہ تیسرے اسٹیٹمنٹ جو ہے دیٹ شوڈ بی ایٹ دا اینڈ آف دا انٹروڈکٹری پیراگراف, اور وہی بتاتی ہے کہ اب آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا. کہ ٹھیک ہے, اٹ ٹیلز دا ریڈر دیٹ ہی شی کین ایکسپیکٹ ٹو ریڈ اباؤٹ دا ایونٹ دیٹ کاز دا رائٹر ٹو اسٹاپ اسموکنگ ان دا ریسٹ آف دا آنسر. یہیں سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آگے اسی چیز پہ, اسی موضوع پہ وہ بات کرنا چاہ رہی ہے, یہی اب وہ سب کچھ آپ کو بتانا چاہ رہی ہے. ایک اور لوکیشن دیکھیے. Maya Angelou is an accomplished African American author in the United States. While growing up, she suffered tremendous hardship. Some of her most difficult life events are portrayed in novels and poems such as I Know Why the Caged Bird Sings and Still I Rise. Her written works often include strong themes such as perseverance through trials, love for family, and passionate optimism. اب یہ چیز یہ انڈیکیٹ کر رہی ہے, پیشنیٹ آپٹیمزم اینڈ بلا بلا بلا, اس سے یہ انڈیکیشن مل رہی ہے کہ یہ ان ٹاپکس پہ آگے ہم نے ان تھیمز پہ بات کرنی ہے. یہی تھیمز ہم جو ہے وہ بتانے جا رہے ہیں, آگے اس کے اندر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. جیسے آپ کو تھیمز کا کوشچن ملتا ہے تو آپ اسی انداز سے بناتے ہیں, جب کہ آپ سمپل تھیمز لکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ کون کون سے تھیمز ہیں. یہ طریقہ کار آپ اڈاپٹ کریں گے, پیپر کے اندر بھی اسی ٹیکنیک کے ساتھ آپ چلیں گے, ٹھیک ہے. یہ دکھاتا ہے نا انٹروڈکٹری پیراگراف سے آپ کو کیا پتہ چلتا ہے ریڈر کو کہ آگے وہ مایا اینجلو کے ان تھیمز کے بارے میں, کون سے تھیمز ہیں آگے اس کی رائٹرز کے جن کے بارے میں وہ بات کر رہی ہے. دیکھو آپ پہلے سے آپ کی ٹون سیٹ ہو جاتی ہے, رستہ بن جاتا ہے, روڈ میپ تیار ہو جاتا ہے, اور آپ دیکھیں کہ آپ اس روڈ میپ کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں. آگے جہاں پہ بھی آپ نے بات کرنی ہے آپ ایک کی بجائے 2 پیراگراف میں لے جاتے ہیں, لینتھ زیادہ ہے 2 میں لے جاتے ہیں, ہاف آف کر کے چیزوں کو سپلٹ کر کے ڈسکس کریں, لیکن آپ اسی کے اندر پابند رہ کے کرتے ہیں. آپ اس سے باہر نہیں نکل سکتے. پیراگراف آپ کے بڑھ سکتے ہیں لیکن آپ انہی چیزوں کے اندر رہ کے کرتے ہیں. اگر ایک تھیم ہے اس پہ بات کرتے ہیں, اس کے 2 نہیں 3 کتابوں کے بارے میں بات کریں, اس کے اندر بھی یہ تھیم ہے جی ایسے ہے, دوسری کتاب. اب مثال کے طور پہ ہم مایا اینجلو کے تھیمز کی بات کریں, یا فار ایگزامپل آپ جو ہے وہ آپ نے ایک رائٹر کو پڑھا, اس کے 4 کتابیں پڑھی, تو اس 4 کتابوں کے حساب سے اپنے تھیمز کی بات کی, تو آپ بتائیں گے لو اینڈ میرج جین آسٹن کے تھیمز ہیں, تو آپ بتائیں گے کہ اس کتاب کے اندر ایسے تھیم ہے, پرائڈ اینڈ پریجوڈس کے اندر, مینس فیلڈ کا پارک کے اندر ایسے ہے,
एमा के अंदर ऐसे है, पहला थीम हमने देखा, अच्छा फिर उसके बाद आप उसको परसुएशन के अंदर ऐसे है, फिर आप ये 4 पैराग्राफ आपने इस एक थीम पे बना दिए, फिर दूसरे थीम पे फिर आप 4 पैराग्राफ फिर बनाएंगे, ठीक है। मैरिज पे ये है जी, अच्छा लिमिटेड रेंज पे ये है जी, हर एक की लिमिटेड रेंज अलग से हम सेपरेटली डिस्कस कर सकते हैं आराम आराम से। वो भले वो एक पैराग्राफ बनाए, भले ज़्यादा बनाए, लेंथ ज़्यादा करना चाहे तो कर सकते हैं। ऐसे राइटिंग जो लॉन्ग क्वेश्चन आता है एमए इंग्लिश में जाके, ऐसे राइटिंग का पेपर, तो उसके अंदर आप वो उस हिसाब से बनाएंगे, उतनी डिटेल के साथ चीज़ें लिखेंगे, उतना आप अपना कैनवस बड़ा करते जाएंगे। जितना बड़ा आपका सवाल होगा, जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से आप उसकी लेंथ को बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। मैंने आपके सामने बच्चा पेश किया, याद रखिएगा। अब आपने चूँकि आपने जो लिखना है वो एक बड़ा आदमी लिखना है, ठीक है, तो बड़े को फिर बड़ा उस हिसाब से आप दिखाएंगे। अब आगे जैसे हमने बात की लोकेशन के बाद, अब आप देखें कि आप ओपिनियन या एटीट्यूड आप किस तरह एक्सप्लेन करते हैं। अब आगे अगली एग्जांपल को देखते हैं। I learned to play many musical instruments when I was young. कहता है कि ओपिनियन किस तरह स्टेट किया जाता है। बैड थीसिस स्टेटमेंट है ये, क्योंकि आपने उस समय उसके अंदर ओपिनियन देने हैं ना, ओपिनियन या एटीट्यूड दिखाना है। क्यों बैड है? इसलिए कि ये एक फैक्ट बता रहा है, ये राइटर को कोई ओपिनियन नहीं दे रहा, कोई बात नहीं बता रहा, उसको कुछ भी रास्ता नहीं दिखा रहा कि आगे आप क्या करने जा रहे हैं, उसको कोई डायरेक्शन नहीं मिल रही एग्जामिनर को, उसको नहीं पता चल रहा कि आगे आप क्या करने जा रहे हैं। लेकिन इसी को जब हम सीधा करेंगे तो पता चल जाएगा कि आगे आप क्या जो है ना वो कारनामा करेंगे, आगे आप कैसे खेलेंगे आगे जाके मैदान में। Learning to play many musical instruments when I was young helped me to become a more intelligent and well-rounded person. So this is a good thesis statement. वजह क्या है? दिखाते हैं पहली बात कि किस तरह वो जो है ना playing how the writer feels about experience of learning to play musical instrument. एक उसकी फीलिंग बता रहे, उसका ओपिनियन बता रहे हैं। दूसरा वो राइटर के लिए रास्ता खड़ा कर देती है कि आगे वो चीज़ों को बताएं, यानी कि उसके लिए एक रोड मैप तैयार कर देती है। इस स्टेटमेंट के ज़रिए रोड मैप तैयार है, ठीक है, कि पहली बात कि इंटेलिजेंट कैसे हुआ, दूसरी बात वेल राउंडेड कैसे हुआ। ये दो रोड मैप, दो रास्ते पता चल गए। आगे आपको बंधा हुआ है, वो फंसा हुआ है, उसने इसी के अंदर बात करनी है, आपने भी इसी तरह रखना है। इसलिए थीसिस स्टेटमेंट के ऊपर मैं पूरी पैराग्राफ के ऊपर एक मैंने लेक्चर दिया, लेकिन थीसिस स्टेटमेंट में सेपरेटली लेक्चर दे रहा हूँ, रास्ता दिखा रहा हूँ। कायनात जब आप ये करेंगे ना, अभी आपने पैराग्राफ बनाया, जब अभी आप देखेंगे पैराग्राफ को, थीसिस स्टेटमेंट को, अभी आपने दोबारा उसको खूबसूरत करना है और उसको बहुत खूबसूरत करना है, ठीक है। और इसको बनाना है, इस अंदाज से इन चीज़ों को बनाना है कि ताकि एक एक्सीलेंट आंसर बन के आना चाहिए। आई नीड एन आउटस्टैंडिंग आंसर, ठीक है। इसके बाद अब इसी ओपिनियन या एटीट्यूड को स्टेट करने का एक और रास्ता भी है। अब देखिए यहाँ पे, कैनकन इज़ अ पॉपुलर वेकेशन स्पॉट इन मैक्सिको। बैड थीसिस स्टेटमेंट है क्योंकि फैक्ट को दिखाती है, राइटर के ओपिनियन या एटीट्यूड को रिफ्लेक्ट नहीं करती, और ये राइटर को आगे रास्ता, रोड मैप नहीं देती कि आगे कुछ एक्सप्लेन कर। रास्ता ही बंद कर दिया उसने, आगे क्या एक्सप्लेन करेगा, कुछ भी नहीं कर सकता। तो फिर क्या करें, फिर किस पे बात करें? राइटर इधर है जी, ये थीसिस स्टेटमेंट आगे दूसरी बता दिया है। कैनकन इज़ वन ऑफ द बेस्ट वेकेशन स्पॉट्स इन मैक्सिको बिकॉज ऑफ इट्स कंफर्टेबल क्लाइमेट एंड प्रॉक्सिमिटी टू सम वेल नोन आर्कियोलॉजिकल साइट्स। दो चीज़ों पे, कंफर्टेबल क्लाइमेट और वेल नोन साइट्स की वजह से ये बड़ा अच्छा है। तो ये दो चीज़ें आपने रखी। अब आप इस थीसिस स्टेटमेंट में मेरे कमेंट सुने। पहली बात, ये अच्छी थीसिस स्टेटमेंट है क्योंकि ये दिखाती है कि राइटर कैनकन के बारे में क्या फील कर रहा है। दूसरा, वो ये भी दिखाती है राइटर के लिए एक रास्ता बन चुका है कि आगे वो चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे क्यों ये विजिटर्स के लिए एक बेहतरीन चॉइस है ये जगह, क्यों, यानी कि उसको एक रिक्वायरमेंट, एक रोड मैप दे देती कि आगे वो एक्सप्लेन करेगा। यहाँ इसके पेट से उसने दो बातें निकालनी हैं, लोगों को मुतमईन करना है उसने। देखो, जब आप बनाएंगे तो बनाने से ये पता चलेगा एग्जामिनर को कि आगे आप क्या कहने जा रहे हैं। थीसिस स्टेटमेंट के ज़रिए आप ये बताएंगे कि आगे आप क्या कहने जा रहे हैं, क्या बताने जा रहे हैं,
ठीक है। अब आगे बात करेंगे हम सब टॉपिक्स पे। मैंने बस बात की ओपिनियन एटीट्यूड पे, मैंने सारी बात आपको बता दी। वीडियो को एक नहीं 2 दफ़ा सुने, 3 दफ़ा सुने, 4 दफ़ा सुने, बार बार देखें, अपने पॉइंट्स नोट करें, ठीक है। 1 महीने के लिए रजिस्ट्रेशन आपकी होगी। आफ्टर 1 मंथ जब अगली वर्कशॉप नेक्स्ट मंथ में स्टार्ट होगी तो उस वक्त ये प्रेजेंटेशन यहाँ से निकाल देंगे, आप लोगों को ग्रुप से रिमूव कर दिया जाएगा। तब तक आप ये सुन सकते हैं, बार बार सुने इनको, ठीक है। अच्छा, सब टॉपिक्स अब देखें, अभी सब टॉपिक्स किस तरह बनाने हैं। द लार्ज इन्फ्लक्स ऑफ पीपल टू कैलिफोर्निया हैज़ हैड मेजर इफेक्ट्स ऑन द साइट। अब इसमें कोई सब टॉपिक नहीं है, ऊपर इसके अंदर कोई सब टॉपिक नहीं है, लेकिन यहाँ हमने सब टॉपिक ऐड करने हैं, चूँकि आपका जो क्वेश्चन होगा एमए इंग्लिश वालों के पास जो क्वेश्चन होता है उसके अंदर आपने सब टॉपिक्स ऐड करने हैं। अब नीचे जो एग्जांपल दिया, द लार्ज इन्फ्लक्स ऑफ पीपल टू कैलिफोर्निया हैज़ हैड मेजर इफेक्ट्स ऑन द एबिलिटी ऑफ द स्टेट टू प्रोवाइड हाउसिंग, इलेक्ट्रिसिटी एंड जॉब्स फॉर ऑल रेजिडेंट्स। 3 सब टॉपिक्स इसके अंदर मौजूद हैं, देखते हैं कौन से 3 हैं। ये 3 सब टॉपिक्स बेसिकली एक क्लियर आइडिया देने जा रहे हैं कि आप आने वाले पैराग्राफ में आप क्या लिखेंगे, क्या बात करेंगे, क्या बोलेंगे आप। कौन से हैं 3? हाउसिंग, इलेक्ट्रिसिटी, जॉब्स फॉर ऑल रेजिडेंट्स। ये 3 टॉपिक्स हैं, ये आपके इस थीसिस स्टेटमेंट के अंदर सब टॉपिक्स के नाम से मौजूद हैं। एक और एग्जांपल देखिए सब टॉपिक्स की। इनर सिटी पब्लिक स्कूल्स ग्रैपल विद सम सीरियस प्रॉब्लम्स। अब जब आपने ये लिखी तो कोई रोड मैप नहीं पता चल रहा, कोई रास्ता नहीं पता चल रहा, क्या बोलेगा आगे, क्या बताएगा, कोई पता नहीं है। मैंने बताया ना, सब टॉपिक्स लगाने से आपका थीसिस स्टेटमेंट उतनी मज़ीद रिफाइन होगी, उतनी खूबसूरत हो जाएगी, उतनी अच्छी होगी और उस पर ग्रेड भी अच्छा होगा। कोई सब टॉपिक आप यहाँ देखिए। Some of the most serious problems in today's inner city public schools are the overcrowded classrooms, the low percentage of trained teachers, and the lack of resources such as textbooks for students. तो यहाँ पे हमने सब टॉपिक भी ऐड कर दिए हैं। क्लियर आइडिया देंगे कि आगे क्या करने जा रहे हैं। आप इसको पढ़ें, प्रेजेंटेशन को, इस स्लाइड को, 4 लाइनों को पढ़ें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा आगे क्या करने जा रहा है, क्या करने जा रहा है। आगे अभी सर्कल्स में पता चलेगा। आगे ओवर क्राउडेड क्लासरूम्स पे एक पैराग्राफ होगा इसका, लो परसेंटेज ऑफ ट्रेन टीचर्स के ऊपर पैराग्राफ होगा, लैक ऑफ रिसोर्सेज के ऊपर होगा। इन चीज़ों पे उसके जो है ना वो पैराग्राफ्स होंगे। ये इंडिकेशन है, ये रोड मैप है, ये रास्ता है जो एग्जामिनर को पता चल गया। इसका मतलब है आपने उसको जवाब दे दिया है। अब आगे जब आप बातें करेंगे तो उससे वो मज़ीद मुतमईन होगा। किसी के पास भी जाएं, आप टेस्ट सेशन अटेंड करें, लेकिन तरीक़ेकार ये अडॉप्ट करें तो आपको खुद बहुत पता चल जाए, उसको पता चल जाएगा ये बंदा कहीं से पढ़ के आया, तैयारी करके आया। अच्छा, यहाँ पे हम 2 मिनट की ब्रेक लेते हैं। ब्रॉडकास्ट इस तरह रहेगी, अजान की ब्रेक लेते हैं, अजान रुकती है फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। इस दौरान अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर लिखिए, और आपको ये प्रेजेंटेशन कैसी लगी आप उसके बारे में ज़रूर बताते रहें। बाकी लोगों को भी बताएं कि आप किसके पास बैठे हैं, क्या कर रहे हैं, ठीक है।
अच्छा हमारा आपने दरमियान में बात की, स्लाइड्स आपको नहीं मिल सकेंगी, लेकिन ये है कि आप ये वीडियोस देखते हैं, आप अपने पॉइंट्स बनाएं, चीज़ें नोट करें, हर हिसाब से अपनी बातें, आप छोटी सी डायरी बनाएं, उस पर ये सारी चीज़ें लिखते रहें, क्योंकि ये आपकी प्रैक्टिस के लिए आपने प्रैक्टिस करनी है। तो वर्कशॉप आपके पास है, टाइम आपके पास खुला है, एक दिन सारा लगाएं, अपने पॉइंट्स नोट कर लें, ये ऐसे होता है, ये देखें, एक सैम्पल आप देख लेंगे, चीज़ें नोट कर लेंगे, तो उससे आपको इल्म हो जाएगा कि आप क्या करेंगे, आप किस तरह बनाएंगे। ठीक है, वीडियो इधर ग्रुप के अंदर अवेलेबल है पूरे 1 महीने के लिए, आप उसको जब चाहें बार बार सुनते रहें जब तक आप उस पर सेटिस्फाई नहीं होते। ठीक है, अच्छा अब सब टॉपिक्स की हम बात कर रहे थे, एक सब टॉपिक्स आपने लगाए, देखिए इसके बाद आगे डोंट स्टेट ऑब्वियस। मैंने जैसे बात की कि अक्सर हम इस तरह करते हैं कि ऑब्वियस अंदाज में हम चीज़ों को बता देते हैं, यहाँ बताएंगे हम इस तरह बाज़ दफ़ा लिखते हैं कि इस क्वेश्चन के अंदर मैं ये चीज़ें डिस्कस करूँगा, या दिस ऐसे विल डिस्कस सम वेज टीचर्स कैन फाइट टीनेज ड्रग अब्यूज़। ये तरीक़ाकार नहीं है, ये बैड थीसिस स्टेटमेंट है, बल्कि आप इसको इस तरह बनाएंगे, लॉन्ग टर्म ड्रग अब्यूज़ long term drug use can have disastrous effects on one's marriage, career and health. So this is an accepted thesis statement. एग्जामिनर की टेंशन कैच हो जाती है जब आप अपना मेन टॉपिक जो है वो आप स्टेट करते हैं, और मेन टॉपिक को आप अनाउंस करते हुए ऑब्वियसली अनाउंस नहीं करते। ठीक है, डोंट स्टेट ऑब्वियस इसे बोला जाता है, डोंट स्टेट ऑब्वियस। जैसे हम कहेंगे कि इस आंसर के अंदर हम ये देखेंगे पैराडाइज लॉस के अंदर एपिक की कौन सी, नहीं, बल्कि डायरेक्टली आप बताएंगे कि एपिक की ये एलिमेंट्स हैं, और फिर आप एक एक को डिस्कस करना शुरू कर दें। एक और एग्जांपल, इन दिस एसे आई एम गोइंग टू डिस्कस द इफेक्ट्स ऑफ लॉन्ग टर्म ड्रग अब्यूज। सो द इफेक्ट्स ऑफ I'm going to discuss the effects of long-term drug abuse. अब देखिए ये भी wrong है। Teachers can fight teenage drug abuse by educating young people in its dangers and by being good role models. एग्जामिनर की टेंशन कैच होती है इस पर, आप खुद देख लें। आप ऑब्वियसली जब आप किसी चीज़ को बताते हैं तो उस तरह उसकी तवज्जो नहीं आती। की नोट अब बात करेंगे हम, आहिस्ता आहिस्ता हम अपने टॉपिक को कंप्लीट करने जा रहे हैं। सबसे लंबी प्रेजेंटेशन यही थी, चूँकि ये उस सारे के सारे आपके जवाब की रूह है। इस रूह को समझ लिया जिसने, समझ लें कि उसने आधा सवाल उसने कर लिया। याद रखें कि आप सिंपलिस्टिक और इररेलेवेंट वैल्यू जजमेंट्स आप कभी भी नहीं देंगे, ना टेक्स्ट की ना ऑथर की। अब कौन सी कैसे, मिसाल आपका शेक्सपियर इज़ अ वंडरफुल ऑथर, या बेकन्स ऑफ स्टडी इज़ रियली गुड, इस तरह की जजमेंट्स नहीं देंगे, इस तरह की बातें नहीं करनी। जैसे वो आपको सिखाया जाता है M.K. बोटा साहब या छोटा साहब या कोई और इधर उधर वाला, वो कहता है जी कि दिस पोएम इज़ रिटन बाय अ वंडरफुल पोएट ऑफ इंग्लिश लिटरेचर जेफरी चॉसर, डोंट गिव सच जजमेंट्स। इस तरह बंदा चवल लगता है, पंजाबी में कहते हैं चवल। ठीक है, इससे मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे, नॉन सेंस नज़र आएगा ये कि आपने बेसिकली जो है ना वो स्पेस फिल करने के लिए एम्प्टी वर्ड्स लगा दिए हैं, खाली खोखले अल्फाज। सो दीज थिंग्स विल ऐड नथिंग टू योर आंसर, बल्कि आपको वो उसके एग्जामिनर की नज़रों में गिराएंगी ऐसी चीज़ें। शेक्सपियर इज़ अ वंडरफुल ऑथर, ऑफ स्टडीज अ रियली गुड ऐसे, नो डोंट गिव दीज कमेंट्स, ये बातें नहीं। ठीक है, आप बताएंगे शेक्सपियर इज़ अ मैन ऑफ रिनाइसेंस, फिर आप बताएंगे कैसे मैन ऑफ रिनाइसेंस आप साबित करेंगे। ऑफ स्टडीज इज़ बेस्ड ऑन बैकन्स वर्ल्डली एक्सपीरियंस, फिर आप उसको एक्सपीरियंस को बताएंगे। ये रियली गुड एंड वंडरफुल, इस तरह के एडजेक्टिव्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस तरह के मक्खन जो है ना, आप एग्जामिनर के सामने आप पोइट्स की, ड्रामेटिस्ट की तारीफ़ें करेंगे तो उसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसको तो जवाब चाहिए बाबा, जवाब।
رابعہ راجپوت تھوڑا سا بتا دیں آج، اگر غلطی سے اگر کچھ سن لیا ہے تو بتائیں، کچھ پلے پڑا، کوئی کام کی باتیں کر رہا ہوں یا ادھر ادھر ہی لگا ہوا ہوں. فائنل نوٹ، تھیسس اسٹیٹمنٹ کیا ہے؟ سپر کنڈینسڈ ان اے نٹ شیل ویو، یعنی کہ پورے کا پورا جو آپ کا جواب ہے اس کا لبے لباب وہاں پہ موجود ہے. اور یہ انڈیکیٹ کرتی ہے، تھیسس اسٹیٹمنٹ یہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ آپ کو سوال کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے. اور یہ تھیسس اسٹیٹمنٹ جو ہے نا، یہ ایک بریف اوور ویو آنسر سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے، اور ایک کانفیڈنٹ ساؤنڈنگ اسٹیٹمنٹ ہو جو کہ آپ کے سوال کا اوور آل ویو دے، اور وہ آپ کے لیے روڈ میپ بنائے گی، آپ کے آنسر کے آرگومنٹ کو پرفیکٹ انداز میں سیٹ اپ کرے گی. انگریزی میں بھی پڑھ دیتا ہوں. تھیسس اسٹیٹمنٹ از سپر کنڈینسڈ ان اے نٹشل ویو indicating that you have understood the question. It must be no more than a very brief overview answer, and should be a confident sounding statement giving overall view of the question, therefore setting up your answers argument perfectly. عمدہ انداز میں بنائے گی، جتنا آپ اس کو کنڈینس کریں گے اتنا عمدہ انداز میں بنائے گی. اچھا، کچھ باتیں یاد بھی رکھنی ہیں. ایک بات یاد رکھنی ہے، جب کہا جاتا ہے انٹروڈکٹری پیراگراف میں تعارف لکھنا ہے، آپ رائٹر کا تعارف شروع کر دیتے ہیں یا کتاب کا. کیپ آل دا ریفرنسز ٹو دا بایوگرافیکل بیک گراؤنڈ آف دا آتھر اینڈ any aspects of his or her context entirely relevant to the essay. Essay question and be brief. جب آپ ریفرنسز لگا رہے ہیں، جب آپ بایوگرافیکل بیک گراؤنڈ دے رہے ہیں، جب آپ کتاب کا تعارف دے رہے ہیں، تو یاد رکھیے کہ وہ آپ کے آنسر کے کانٹیکسٹ کے حساب سے ریلیونٹ ہو. اگر وہ ریلیونٹ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پھر چولے مار رہے ہیں، ووفل کر رہے ہیں، آپ اس میں گھما پھرا رہے ہیں. اور ہمارے انٹروڈکٹری پیراگراف ایسے ہی ہوتے ہیں جی. کہا جاتا ہے انٹروڈکشن دینا ہے، رائٹر کا دینا شروع کر دیتے ہیں، کتاب کا دینا شروع کر دیتے ہیں. بایوگرافیکل بیک گراؤنڈ، نو نیڈ فار دیٹ. ڈو ناٹ گیو اینی اسپیکٹ آف دا کانٹیکسٹ انٹل انلیس اٹ از ریلیونٹ. بایوگرافیکل بیک گراؤنڈ ریلیونٹ ہے آرتھر ملر کے اندر، تو آپ جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پہ دیں گے. کیا یہ کتاب کس بیک گراؤنڈ میں لکھی گئی آپ کو پتا ہوگا، اس کے حساب سے آپ بتائیں گے. But there it is not needed, do not write it. If it is not needed to introduce the book, do not write it. Your introduction should be the introduction of your answer, your topic, your question. اس کا تعارف ہوگا. یہ تعارف کتاب کا یا رائٹر کا تعارف نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا. کیونکہ یہ سوال نہ تو تاریخ کا سوال ہے کہ آپ بایوگرافی بتائیں گے، نہ ہی سوشالوجی کا پیپر ہے. لہٰذا اگر آپ اس طرح کی بیک گراؤنڈ انفارمیشن دیں گے تو آپ کو مارکس تھوڑے ملیں گے. زیادہ تر جو مارکس انگلش کوسچنز کے اندر ملتے ہیں وہ آپ کا جو کوالٹی ہے انالیسس کی، جو انٹرپریٹیشن آپ دے رہے ہیں اس کے اوپر ملتے ہیں. انالیسس یہی ہوتا ہے نا، جیسے آپ نے اس کو دیکھا، فار ایگزامپل آپ نے ہسٹوریکل اسپیکٹ دیکھا تو کس طرح آپ نے انالائز کیا چیزوں کو، کس طرح آپ نے بیان کیا، وہ چیزیں دیکھی جائیں گی. آپ نے پیراڈائز لاسٹ ایز این ایپک لکھی، آپ ملٹن کے بارے میں بتانا شروع ہوئے، کیا ضرورت تھی، کیوں لکھ کے آئے. آپ کے انٹرپریٹیشن کو دیکھے گا، آپ کے انالیسس کے معیار کو دیکھے گا، اس پہ مارکس دے گا. اس کو تاریخ سے کوئی سروکار نہیں ہے، تاریخیں شریخیں بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، کب پیدا ہوا، کب فوت ہوا، کیا کیا لکھا. نو نیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ. اگر اس سے ریلیونٹ ہے تو بتائیں، نہیں ریلیونٹ تو مت بتائیں. یہ کام آپ کرتے چلے آ رہے ہیں، مت کریں ایسے. اب اس کے بعد آپ کی باری ہے. یہیں پہ میری باتیں کمپلیٹ ہوئیں. کوئی کوشچن جو آپ کے ذہن میں، کوئی ایسی بات جو آپ کو اریٹیٹ کر رہی ہے، پریشان کر رہی ہے، تو آپ اس کو ابھی میرے سامنے پیش کریں. ابھی آپ کا ٹائم آ چکا ہے. بڑا لمبا سیشن تھا، پورا 1 گھنٹہ ہم نے لگا لیا آج، لیکن اٹ واز ویری امپورٹنٹ. بتانا ضروری تھا، یہ ساری باتیں کرنی ضروری تھیں. ابھی آپ کے سوال سنوں گا اور پھر آگے بڑھوں گا. رابعہ ویلکم. دیکھیں وہ پنجابی میں کہتے ہیں گھر دا پیر لوکا ہوتا ہے، تو ایسے ہی کوئی چکر ہے، اس لیے زبردستی آپ کو یہاں پہ لایا گیا کہ بھائی صاحب آ جاؤ میدان میں، آ کے دیکھو کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. اور بجائے اس کے کہ صرف وہ ادھر محنت کرتے رہو، وہ بھی انے واہ، اس پہ محنت کرو، خود پہ محنت کرو. عمار
آپ کا بھی پہلا دن تھا ورکشاپ، تو آپ نے خیر پچھلے ویک کی خود پڑھی دیکھی چیزیں، تو آپ بھی باقی لوگوں کے ساتھ ایکسپیرینس شیئر کریں، بتائیں، گروپس میں بھی بتائیں کہ بھائی میں ادھر جا رہا ہوں تو میں کیا دیکھ رہا ہوں، مجھے کیا پتہ چل رہا ہے، کیا چیزیں پتہ چل رہی ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ جب آپ کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو اس کو اس کا فائدہ اگر ہو جاتا ہے نا، آپ کا پھر بھی نقصان نہیں ہونا، کیونکہ ہر آدمی جو ہے اللہ نے یونیک بنایا، ہر آدمی کا سوال جواب لکھنے کا طریقہ کار اپنا ہوتا ہے، ہر بندے نے اپنے طریقے سے اٹیمپٹ کرنا ہے۔ آپ ٹیکنیکل انداز میں پیپر کو جب اٹیمپٹ کریں گے، جس طرح آپ میتھ کا کرتے ہیں، یہ وہی طریقہ کار ہے۔ ہم طریقہ بھول چکے ہیں، ہمیں طریقہ سکھایا نہیں گیا۔ ہمیں استادوں نے جب سکھایا تو انہوں نے جو ہے وہ ادھر ادھر کی باتیں زیادہ کی، ٹھیک ہے، ایسے رائٹنگ کیا، ایسے یاد کرنا شروع کر دو، شروع سے یہی کرتے آ رہے ہیں کہ کیسے لکھنا ہے، یاد کر کے لکھنا ہے، یہی پوچھتے ہیں اکثر ہم سے، یہی کوشچنز آپ کے چل رہے ہوتے ہیں۔ آپ کی بات ٹھیک ہے عمار، ایسا ہی ہے، لیکن دیکھیں یہ سبجیکٹ نہیں ہے، سبجیکٹ ہوتا تو فیس زیادہ لی جاتی۔ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو بہت مجبور تھے، اور چونکہ یہ پہلی ورک شاپ تھی تو میں نے آپ کو اسی لیے زبردستی کہا کہ بھائی آ جاؤ، وہاں سے میں نے آپ کو اسی لیے کہا کہ اگر جب یہ سیکنڈ تھرڈ ورک شاپ ہوگی، سب سپلی والوں کی ہوگی، تو دیکھنا پھر ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں، کیونکہ فرسٹ ہے اور اس میں ابھی ہم نے اس کو مزید ہم نے انشاءاللہ اوپر اٹھانا ہے ساری چیزوں کو، ٹھیک ہے۔ تو کوشش کرتے ہیں، دیکھ رہے ہیں اب آپ کے سامنے کوشش آپ کو نظر بھی آ رہی ہے۔ یہ پیک والا چیپٹر تھا، پیک والا ٹاپک تھا، آپ نے سیکھا، اب آپ بنائیں گے آگے، آپ کو باڈی پیراگراف بن کے باقی پیراگراف بنانا سکھاؤں گا کہ کیسے چیزیں بنائی گئیں، پھر آپ وہ خود بنائیں گے، آنسر آپ اپنا کمپلیٹ کریں گے، اور انشاءاللہ ایگزام آنے تک، ٹریڈیشنل ایگزام آنے تک آپ اس حد تک تیار ہوں گے کہ اس دفعہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ اگر آپ کی ڈیو تھرڈ تھی تو انشاءاللہ اب تھرڈ ڈے والی بات نہیں ہوگی، اگر آپ کا کوئی اور مسئلہ بھی تھا تو انشاءاللہ وہ مسئلہ اب نہیں ہوگا، بلکہ آپ یہاں سے کچھ لے کے جائیں گے اور آگے آپ پھیلائیں گے اس علم کو۔ لیکن اس وقت مائی عباسی آپ نے بھی بات کی تھی کہ جب آپ ایگزام میں بیٹھتے ہیں تو آپ یہی سوچ کے بیٹھتے ہیں، رابعہ راجپوت سے آپ پوچھ لیں کہ بہت اچھی تیاری ہے، سب کچھ یاد ہے، بڑے بڑے پروفیسروں سے پڑھا ہے، بڑے بڑے نامی گرامی پروفیسروں سے، جنہوں نے فرسٹ ڈویژن سے لیس کبھی کچھ لیا ہی نہیں ہے، لیس ناٹ لیس دین فرسٹ ڈویژن، ساری زندگی فرسٹ ڈویژن تھی، لیکن کسی نے یہ نہیں بتایا کہ بچے آپ نے کیا کرنا ہے۔ وہ خود تو انہوں نے کر لیا، خود پاس کرنا بڑا آسان ہے، آپ نے اکیلے کر لیا، لیکن کسی کو کرانا بڑا مشکل ہے، رستہ دکھانا بہت مشکل کام ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ رستہ دکھانے کے لیے محنت بڑی کرنی پڑتی ہے۔ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ آپ کے ایررز پہ پہلے کام کیا گیا، آپ کے سارے پرابلمس پہ کام کیا گیا، پرابلم سارے سامنے رکھ کے یہ ورک شاپ ڈیزائن کی گئی کہ آپ پڑھائی کے دوران کیا غلطیاں کرتے رہے ہیں وہ دیکھی گئیں، اچھا پڑھائی کے بعد کیا غلطیاں کرتے رہے ہیں وہ دیکھی گئیں، اچھا اس کے بعد جیسے وہ ڈاکٹر دوائی تیار کرتا ہے نا مزاج کو دیکھ کے، حکیم دوائی تیار کرتا ہے، تو یہ بیسیکلی ورک شاپ ایک دوائی آپ کو ورک شاپ کے اندر رکھا ہے، اب آپ کی ڈینٹنگ پینٹنگ ہر چیز کر کے یہاں سے نکالیں گے۔ ڈاکٹر والا حساب ہے کہ جیسے وہ دوائی تیار کرتا ہے حکیم، تو وہ یہی کام کرتا ہے، پہلے آپ کے ٹیسٹ لے کے ساری چیزیں لے کے دیکھتا ہے کہ آپ کو کیا کیا مسئلے ہیں، اس کے حساب سے آپ کو دوائی دی جاتی ہے۔ تو یہ جنرل مسئلے ہیں اور یہ ہر بندے کے مسئلے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ گرامر کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسپیلنگ کا مسئلہ نہیں ہے آپ کے ساتھ، تو آپ ایم اے انگلش کیوں نہیں کر سکتے؟ میں تو اس پہ حیران ہوں۔ یو کین ڈو اٹ if you don't have any problem with your syntax, if you don't have any problem with your um, spellings, then there is a problem with your teacher who cannot guide you the right way, who is unable to guide you because وہ صرف یہ نعرے لگا سکتے ہیں کہ بھائی ہم بہت بڑے تیس مار خان ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ میں نے ساری زندگی فرسٹ ڈویژن لی، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی میں آپ کو کیسے وہاں تک لے کے جاؤں۔ مزہ یہی آتا ہے کہ ہم آپ کو بھی ادھر تک لے کے جائیں۔ میں تو چاہتا ہوں کہ میرے پاس کوئی بچہ آئے جو فرسٹ ڈویژن لے اور میں بھی دیکھوں اس کو، میں بھی پھر بڑا خوشی سے چھلانگے لگاؤں، رابعہ سے پھر ہم پھر مٹھائی کھائیں، کوئی ٹریٹ شیٹ لیں، جو اس نے کہا بھی ہے، میں اس کا وعدہ کیا ہوا ہے، تو انشاءاللہ وہ بھی ہم نے لینی ہے آخر ایک دن۔ یہیں پہ ہماری باتیں کمپلیٹ ہوئیں۔ آپ کا اگر کوئی سوال نہیں ہے تو پھر مجھے آپ یہاں پہ دے دیں اجازت، ٹھیک ہے، اگر کوسچن نہیں ہے۔ اور جو لوگ اس کے اندر لائیو ویڈیو براڈ کاسٹ میں نہیں سن سکتے،
ان سے میری گزارش ہے کہ پوسٹ کے نیچے کمنٹ کر کے اپنا کوشچن لکھ دیا کریں. اگلی جو پوسٹ ہوگی اس کے اندر میں آپ کے سوالوں کے جواب دوں گا. ٹھیک ہے, نیکسٹ جو پوسٹ ہوگی اس میں اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو لوگ آپ ویڈیو براڈ کاسٹ میں جو لوگ اٹینڈ کرتے ہیں وہ رہ نہیں جائیں گے, ان کو بھی ان سوالوں کے جواب مل جائیں گے. ٹھیک ہے, تو اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ. تو نماز پڑھا کریں 5 وقت, مجھے بھی دعا میں یاد رکھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.